شاء الله. إن شاء الله. دوسری لوگ صرف کرسی کی لالچ میں سیاست کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی آپ کے لیے لڑ رہی ہے جیسے ہم نے بی آئی ایس پی بنایا انشاءاللہ اگر اللہ ہمیں موقع دے تو ہم کسان کارڈ ہاری کارڈ یوتھ کارڈ جیسے منصوبہ لائیں گے 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر بلاول بھٹو زرداری کو موقع دے کہ وہ آپ کے لیے اور آپ کے حقوق کے لیے لڑ سکے آپ کے ساتھ بہت بہت شکریہ جیے بھٹو آپ نعرہ لگائے ہمارے ساتھ آپ نعرہ لگائے ہمارے ساتھ بھٹو کا نشان کیا بی بی کا نشان کیا بہادروں کا نشان مزدور کا نشان کسان کا نشان غریب کا نشان طلبہ کا نشان بلاول کا نشان بختاور کا نشان میرا نشان آپ کا نشان حیدرآباد کا نشان عبدالجبار خان کا نشان انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی 8 فروری جیت آپ کی ہوگی جیت عوام کی ہوگی جیت پیپلز پارٹی کی ہوگی جیت حیدرآباد کی ہوگی آپ کا سب بہت بہت شکریہ دل سے بہت بہت شکریہ جیے